पर आप सबका स्वागत है दोस्तों। इस तरह का वीडियो अगर आप चाहते हैं तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज। अपने दर पर माथे कोई भी मुकुलता नहीं लगता। अदा कर
حسین ہوا چلتی ہے اس کے حکم سے پتا بھی ملتا ہے ہوا چلتی ہے اس کے حکم سے پتا بھی ملتا ہے وہ پن سے کرتا ہے پتا سب کو ملتا ہے وہ پن سے میرا اللہ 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 کہو مولا کہو مولا میرا مولا میرا مولا خدا کا نام لے رہے ہمیشہ خدا کا نام لے اور رہے ہمیشہ شاد جوہر خدا کا نام لے اور رہے ہمیشہ شاد جوہر بڑی توفیق سے ملتی ہے اس کی یاد ہے جوہر بڑی توفیق سے میرا مولا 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 دوستو آپ دیکھ رہے ہیں این بی میڈیا یوٹیوب چینل اس طرح کا ویڈیوز آپ کو ملتا رہے گا لائک اور سبسکرائب ضرور کر لینا اور اس ویڈیوز کو اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کرنا پھر ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیوز لے کر تب تک اجازت دیجیے السلام علیکم خدا حافظ